نصیب ملت علی جناب صدر محترم جناب بیرسٹر اسد الدین اویسی صاحب کے ہدایت پر آج چار مینار کانسٹیٹیوئنسی کے نبی پورہ ڈویژن میں جناب احمد پاشا قادری صاحب کے ہدایت پر یہاں کے ابتدائی صدر جناب باسط صاحب اور عنایت جعفری صاحب اور تمام ابتدائی صدر محترم مل کر بلدی حلقے ڈبل پورے کے میں کیمپ لگائے جہاں پر ووٹر آئی ڈی کارڈ کے لیے جو جن کے نام جو ہے ڈیلیٹ کر دیے گئے ہیں ان کو جو ہے اگر وہ وہاں پر پریزنٹ ہے لیکن جو ہے ان کے نام ڈیلیٹ ہو گئے ہیں تو اس کے لیے فارم نمبر 6 لے کر جو ہے پھر سے ان کے نام کو جو ہے لسٹ میں لایا جا رہا ہے فارم نمبر 8 لے کر جو ہے اگر کسی کے نام میں جو ہے کریکشن ہے تو وہ کیے جا رہے ہیں میں شکریہ ادا کرتا ہوں ہمارے ابتدائی صدر محترمین کا کہ آج بہت اچھے پیمانے پر یہاں پر ایک کیمپ کا کو قائم کیا گیا اور انشاءاللہ یہ کیمپ کل بھی عوام کی سہولت کے لیے رکھا جائے گا شکریہ